Hello, beautiful girls. If you are new to my channel, don't forget to subscribe. अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। नावल इश्क है जुनून तेरा, राइटर रिदा मुगल, किस्त नंबर 23। आलिया ने गाड़ी पार्क की थी और जूबी की जानिब देखा था। क्या हुआ, उतरोगी भी नीचे आप या यहीं बैठने का इरादा है? वो क्या? उसने जूबी की तरफ देखा था। वो मैं कभी ऐसी पार्टीज में नहीं गई। एक एजुकेटेड और कॉन्फिडेंट लड़की से यह अहमकाना बात की उम्मीद नहीं थी मुझे। वैसे एक बात बता दो, क्या तुम वाकई में ही वकील हो? क्या मतलब है? जुबी एकदम से गुस्से में आई थी। वकील इतने डरपोक तो नहीं होते। जी मैडम, आपने सुना, मैं हूँ वकील और कितने डरपोक नहीं, आई समझ। और वो कार का डोर खोले बाहर निकली थी। ये लड़की मेरी समझ से बाहर है। अब आप आएंगे कार से बाहर या मैं अकेली अंदर जाऊं? वो सर झटकता कार से बाहर आया था। ओ हेलो जुबारिया, आली। नेहा दोनों को अंदर आता देख उनके पास आई थी और आलियान के गले लगी थी। जुबारिया ने तिरछी निगाह से आलियान की जानिब देखा था। ओ, तो इसलिए पार्टी में आने की जल्दी थी, इस मीसनी से जो मिलना था। ओ हाय जुबारिया, कैसी हो? आई एम फाइन। और आलियान, तुम्हें मोम डैड से मिलवाऊं? कम जुबारिया। वो खुश अखलाकी का मुजाहरा करती आलियान का हाथ पकड़े आगे की जानिब बढ़ी थी। जुबारिया को यही देखे तब चढ़ी थी, दिल तो करा है इस मीसनी का हाथ तोड़ दूं। आउच। जुबी, क्या हुआ? वो जुबी की आवाज पर पलटा था। वो हील्स नहीं पहनती तो पाँव मुड़ गया। वो नीचे को हुई थी कि आलिया ने उसे दोनों हाथों से थामा था। पल भर को नजरें आपस में मिली। आर यू ओके जुबी? जी आई एम ओके। बस थोड़ा सा सहारा दे दे, कहीं गिर ही ना जाऊं। ओके ओके, रिलैक्स। और जुबारिया ने आलियान का हाथ जोर से थामा था और एक मुस्कुराती निगाह से नेहा की जानिब देखा था। किसने बोला था हील्स पहनने को? आलियान ने उसके कान के पास आकर सरगोशी की थी। क्यों, लंबी दिखूंगी इसलिए पहनी थी। लंबी दिखूंगी इसलिए पहनी थी। उफ खुदाया। अच्छा ना, पार्टी एंजॉय करने दें। और अब वो बिल्कुल स्ट्रेट चल रही थी। आलियान का हाथ थामे। ओ हेलो मिस्टर आलियान। हेलो मिस्टर फारूक। कैसे हैं आप? वेलकम टू द पार्टी। आप इस दावत में शरीक हुए, हम आपके बेहद मशकूर हैं। और इनकी तारीफ? सामने खड़े शख्स ने जांचती नजरों से जुबी की जानिब देखा था। शी इज माई वाइफ, जुबारिया खान। नाइस टू मीट यू मिस जुबारिया खान। उन्होंने हाथ आगे की जानिब किया था। नोट, जुबारिया खान, मिसेज आलियान। और उसके सामने मुस्कुराते हुए हाथ आगे की जानिब बढ़ाया ही था कि आलियान ने गुस्से से जुबी का हाथ दबोचा था। वेल आलियान साहब, आपकी वाइफ हैं बहुत प्यारी। बहुत शुक्रिया मिस्टर फारूक। जस्ट एक्सक्यूज मी। और वो जुबी को खींचता हुआ दूसरी सिमत लेकर आया था। अक्ल है कि नहीं? वो आंखें निकाले जुबिया से बोला था। मैंने क्या किया है? तुम एक अजनबी से हाथ मिलाने वाली थी। सो व्हाट, आप भी तो अजनबी लड़कियों के गले मिलते हैं, इससे क्या फर्क पड़ता है? पागल हो तुम, दिमाग खराब है तुम्हारा। जी जी, मेरा ही तो दिमाग खराब है जो अपने ही हस्बैंड को अपनी ही आंखों के सामने अजनबी लड़की के साथ नजदीकियां बढ़ाते हुए देख रही हूँ। जुबी? क्या जुबी? क्या लगती है नेहा? हाँ, बड़ा उसकी कमर में हाथ डाले फिर रहे थे। जुबारिया, कुछ भी फजूल बात मुंह से मत निकालना। अंडरस्टैंड दैट? सच कड़वा ही होता है आलियान साहब। कोई भी बीवी बर्दाश्त नहीं करेगी कि उसका शौहर उस लड़की के साथ खी करे। आखिर को ऐसा कौन सा रिश्ता है जो इतना क्लोज है आप दोनों? बस वो चिल्ला देने को था। ये वक्त इन सब बातों का नहीं है, चलो मेरे साथ। अरे अरे, कहाँ जा रहे हो दोनों? आलियान, मीट माई फियांसे उमैर। एंड उमैर, ये है मेरा बेस्टी आलियान और हिज वाइफ जुबारिया। और जुबारिया नेहा की बात पर चौंकी थी। नाइस टू मीट यू ब्रो, कॉन्ग्रेचुलेशंस यू बोथ ऑफ गाइस। बट अब हमें इजाजत दो, मिलते हैं फिर। अरे अरे यार, अभी तो पार्टी शुरू भी नहीं हुई। नहीं, बस मुझे थोड़ा काम है इसलिए। ओके यार, नहीं रुक रही, जाओ। काम दोस्त से ज्यादा जरूरी है, नेहा धीमे लहजे में बोली थी। ऐसा नहीं है नेहा। हाँ हाँ पता है, मजाक कर रही हूँ, ख्याल से जाना, बाय। और पूरा रास्ता वो रैश ड्राइव करता हुआ गाड़ी को गुस्से से सड़क पर भगा रहा था। जुबारिया की चीख निकलने को थी। प्लीज आहिस्ता ड्राइव करें, क्यों डर लग रहा है? हमेशा जाहिलों की तरह बिना सोचे समझे बोलती हो। कभी एहसास नहीं ना होता तुम्हें कि तुम्हारी ऐसी तल्ख बातों से सामने वाले के दिल पर क्या बीतती होगी। लेकिन नहीं, हमें तो किसी से कोई गर्ज ही नहीं। और उसने घर के गेट के सामने ही कार को ब्रेक लगाई थी। गुस्से से जुबारिया की जानिब देखा था। इधर देखो मेरी तरफ। अगर तुम्हें मेरी फीलिंग्स की कदर नहीं है तो खुदारा उनका यूं तमाशा मत बनाओ, आई समझ। और उसके कार का दरवाजा खोला था। अंदर जाओ, वो गुस्से में बोला था। जुबी भागती हुई कमरे में आई थी। नादानी और नासमझी में उसने आलियान को पता नहीं क्या क्या कह दिया था। बहुत बुरी हूँ मैं, बहुत बुरी। ये क्या कह डाला मैंने आलियान को? इन पर शक किया? या अल्लाह, ये क्या कर दिया मैंने? वो रो दी थी। आलियान सोफे से सर टकाए जुबारे की तल्ख कलामी के बारे में सोच सोच कर मरा जा रहा था। आखिर को उसने कहाँ अपनी मोहब्बत में फर्क किया है जो जुबारिया हमेशा उसकी नाकदरी कर देती है। वो दोनों हाथों से सर थामे रह गया था।
وہ جتنا آلیان کا خیال رکھتی تھی وہ اس سے اتنا ہی دور بھاگ رہا تھا۔ صبح اس کے اٹھنے سے پہلے ہی وہ کسی نہ کسی کام نکل جاتا تھا، رات دیر سے گھر لوٹتا تھا۔ زباریہ کو اس کی اجنبیت دیکھے بہت تکلیف ہو رہی تھی۔ بی بی جی، شب وہ کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ نیچے کوئی نیہا بی بی جی آئی ہیں آپ سے ملنے کے لیے۔ نیہا مجھ سے ملنے؟ وہ خود سے ہم کلام ہوئی تھی۔ اچھا تم چلو آتی ہوں میں۔ جی بی بی جی۔ السلام علیکم۔ وہ آج پہلی بار نیہا سے مسکرا کر ملی تھی۔ کیسی ہو زوبی؟ اوپ سوری زباریہ۔ نو نو اٹس اوکے، یو کین کال می زوبی۔ ہاں ہاں رائٹ زوبی۔ آپ کچھ لیں گی چائے کافی؟ نو نو تھینک یو، میں بس آپ سے ملنے کے لیے آئی تھی۔ مجھ سے وہ چونکی تھی۔ جی کیوں نہیں آ سکتی؟ نہیں نہیں ایسی بات نہیں، وہ آلیان گھر نہیں تو مجھے لگا آپ ان سے ملنے آئی ہیں۔ آئی نو آلی گھر نہیں ہے، اسی لیے ہی تو آپ سے ملنے آئی ہوں۔ گھبرائے نہیں زوبی، آلیان کو چھیننے نہیں آئی میں تو بس آپ کی غلط فہمی دور کرنے آئی ہوں جو مجھ کو لے کر ہے۔ آپ کو کس نے کہا؟ آلیان نے؟ وہ چونکی تھی نہیں تو، بس ایک لڑکی ہوں، دوسری لڑکی کی کیفیت سے بخوبی واقف ہوں۔ زوبی، آلیان کو پانے کے لیے ہر لڑکی اس کے راہ میں پلکیں بچھائے رکھتی تھی، لیکن اس نے کبھی کسی کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا ہی نہیں۔ تمہیں کیا لگتا ہے زوبی کہ آلیان کو پانے کے لیے میرے دل میں تمنا نہ اٹھی ہوگی؟ اس جیسے ڈیشنگ انسان کو دیکھ کر کس لڑکے کے دل میں لالچ پیدا ہوا ہوگا؟ تمہیں پتا ہے میں نے یونیورسٹی کے بعد آلیان سے کانٹیکٹ کیوں نہیں رکھا؟ کیونکہ میں ہزار کوششوں کے باوجود بھی اس کے دل میں جگہ نہیں بنا پائی تھی۔ اور وہ ہمیشہ کہتا تھا نیہا ایسی لڑکی نہیں ملی ابھی تک جو آلیان ہمدانی کے دل میں راج کر پائے، جو سب سے الگ ہو، سب سے پیاری، سب سے انوکھی۔ اور مجھے تو تمہیں دیکھ کر اشک ہوا تھا کہ تم وہ لڑکی ہو جو آلیان ہمدانی کے دل کی رانی ہو۔ مجھے تمہیں دیکھ کر جلن بھی ہوئی تھی کہ تم میں ایسا کیا تھا جو مجھ میں نہیں تھا، جو میں آلیان کی محبت نہ بن پائی۔ لیکن دکھ بہت ہوا کہ تم نے میرے دوست کو تڑپایا بہت ہے، اس کی محبت کی توہین کی ہے۔ زباریہ، اللہ جانے تم بدقسمت ہو یا آلیان جو وہ محبت کو پا کر بھی تمہارے دل میں خود کے لیے جگہ نہیں بنا پایا، اور تم اس کی محبت کی قدر نہیں کر پائی۔ میرے بس میں ہوتا نا زوبی تو تم سے آلیان کو چھین لیتی۔ زوبی نے روتی آنکھوں سے نیہا کی جانب دیکھا تھا، لیکن کہیں نہ کہیں تمہاری مجھ سے جلن اس بات کا احساس دلا گئی مجھے کہ تمہارے دل میں بھی آلیان کے لیے فیلنگز ہیں۔ بس تم اپنے دل سے جنگ لڑ رہی ہو۔ ابھی بھی وقت ہے زوبی، سنبھل جاؤ اور اس بات کو تسلیم کر لو کہ تم بھی آلیان سے بے پناہ محبت کرتی ہو۔ وقت رہتے اس بات کو تسلیم کر لو زوبی، تم سے خوش نصیب لڑکی اس دنیا میں کوئی نہیں ہوگی جسے اتنا چاہنے والا شخص ملا ہے۔ آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ۔ وہ کہتے کھڑی ہوئی تھی۔ تم پڑھی لکھی سمجھدار لڑکی ہو۔ ایک لڑکی ایک سچے مرد سے عزت اور محبت کی ہی طلبگار ہوتی ہے۔ اللہ تمہیں خوش رکھے۔ اور زوبی جاتی ہوئی نیہا کو دیکھ رہی تھی کہ اس کا ہر لفظ اس کی سماعتوں میں گھر کر رہا تھا۔ کیا نیہا سچ کہہ رہی تھی؟ مجھے آلیان سے محبت ہو گئی ہے؟ کیا میں واقعی آلیان جیسے معتبر شخص کی اولین پسند ہوں؟ یا خدا، میں کتنی بڑی بیوقوف تھی جو ہر بار آلیان کی محبت کو فراموش کیا۔ یہ میں نے کیا کر دیا؟ میرے مولا، اس فرشتہ صرف انسان کا دل دکھا دیا۔ وہ خود سے ملامت کر رہی تھی کہ آج تک وہ اپنے دل کی کیفیت سے انجان رہی تھی اور آلیان کی جذبات کی تذلیل کرتی ہوئی آئی تھی۔ یا خدا، یہ مجھ سے کیا گناہ ہو گیا؟ وہ رو دی تھی۔ آلیان آج شاذ و نادر اسے گھر دکھ ہی گیا تھا، وگرنہ تو وہ گھر سے باہر ہی رہتا تھا۔ چائے؟ وہ اسے لیپ ٹاپ پر کام کرتا ہوا دیکھ کر چائے بنا کر لائی تھی۔ آلیان سرسری نظر اس پر ڈالے لیپ ٹاپ پر جھکا تھا اور وہ خود ٹی وی آن کر کے بیٹھی تھی۔ چپس کا پیکٹ کھولے، ٹی وی کا والیوم بڑھائے، وہ نہ جانے کون سی فلم دیکھنے میں مصروف تھی۔ کچھ دیر تو آلیان اس کی حرکت دیکھے چپ چاپ بیٹھا رہا۔ پتا بھی ہے کہ کام کر رہا ہوں، پھر بھی کچھ فرق نہیں پڑ رہا اس کو۔ ڈسٹربنس ہو رہی ہے مجھے۔ زوبی، اس نے غصے سے زوبی کی جانب دیکھا تھا جو مسلسل رونے میں مصروف تھی۔ اب اسے بیٹھے بٹھائے کیا ہو گیا یار؟ وہ گھبراتا ہوا زوبی کے پاس آیا تھا اور اسے کندھے سے ہلایا تھا۔ زوبی، کیا ہوا ہے؟ آلیان، وہ اور زور زور سے روتے ہوئے زوبی کے گلے لگی۔ آلیان بھی گھبرا گیا۔ زوبی، زوبی بولو بھی، کیا ہوا ہے؟ رو کیوں رہی ہو؟ آلیان، فلم میں میرا فیورٹ ہیرو مر گیا، شاہ رخ مر گیا۔ وہ روتے ہوئے بولی تھی۔ وٹ؟ او میرے خدا! وہ زوبی کی بات سنے اپنا ماتھا پیٹ کے رہ گیا تھا۔ اسے زوبی پر بے انتہا غصہ آیا، لیکن وہ آتا ہوا غصہ ضبط کر گیا تھا۔ وہ فلم تھی زوبی، حقیقت نہیں تھی۔ وہ کتنی محبت کرتا تھا لڑکی سے۔ محبت تو میں بھی کرتا ہوں زوبی، بولو تو مر جاتا ہوں، شاید تمہیں احساس ہو جائے میری محبت کا۔ وہ شکوہ کناں لہجے میں بولا تھا۔ اللہ نہ کرے آلیان۔ زوبی کا دل ایک دم مٹھی میں آیا تھا آلیان کے الفاظ سن کر۔ پاگل ہو گئے ہیں آپ، خبردار جو دوبارہ کبھی ایسے الفاظ منہ سے نکالے اپنے، گلا دبا دوں گی آپ کا۔
اپنے ہاتھوں سے۔ وہ غصے میں روتی ہوئی بولی تھی، دبا دو، منظور ہے۔ بہت برے ہو آپ عالیان، کوئی فکر نہیں آپ کو میری، کوئی پرواہ نہیں آپ کو میری، جو ایسے الفاظ منہ سے نکالتے ہیں۔ چلو جی، اب یہ نیا الزام بھی ہمارے سر عائد ہو گیا۔ جی بالکل، کچھ ہوتا ہے عالیان، آپ نہیں سمجھے گے۔ وہ فلمی انداز میں کہتی ہوئی کمرے سے نکلی تھی اور اس کے الفاظ سنے وہ مسکرایا تھا اور سر ہلا کر رہ گیا تھا۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ اچھی لگی ہوگی۔ کمنٹس میں اپنا ریویو ضرور دیں اور ویڈیو کو لائک، شیئر، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔